أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم My dear students, how are you? I hope that you are fine. Dear students, آج کی یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ کافی دنوں سے یہ چھٹیوں کی ایکسٹینشن سکولوں کی چھٹیوں کی ایکسٹینشن کی بات ہو رہی تھی کبھی کوئی نیوز آتی تھی تو کبھی کوئی نیوز آتی تھی تو آج جو ہے وہ فائنل جو ہے اس کا ایک نوٹیفکیشن جو ہے وہ پنجاب سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے جاری کیا ہے تو میں نے ضروری سمجھا کہ یہ آپ کو انفارم کر دوں اس کے اوپر ویڈیو بناؤں اور تمام سننے والوں کو انفارم کر دوں کہ اب جو نیا نوٹیفکیشن آیا ہے اس کے مطابق پنجاب کے جو سکول ہیں وہ سخت سردی کی وجہ سے یہ جو سردی کی دوبارہ ایک ویو شروع ہوئی ہے اس کی وجہ سے یہ نوٹیفکیشن انہوں نے ایشو کیا ہے اور اس نوٹیفکیشن کے مطابق جو سکول ہیں پنجاب کے تمام سکولز وہ 12 جنوری تک بند رہیں گے اس نوٹیفکیشن کو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اور اس نوٹیفکیشن کے مطابق جو پنجاب کے جو سکول ہیں یہ 12 جنوری تک جو ہیں وہ بند رہیں گے امید ہے کہ اب آپ کی جو کنفیوژن ہے چھٹیوں کی ایکسٹینشن کے بارے میں وہ دور ہوگی آج ریل میں یہ جو نوٹیفکیشن ہے یہ پنجاب سکول ایجوکیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے اس نے ایشو کیا ہے اور اس نوٹیفکیشن کے مطابق پنجاب بھر کے جو سکول ہیں وہ سخت سردی کے وجہ سے 12 جنوری تک بند رکھنے کا جو ہے وہ ارادہ کیا گیا ہے اس کے ساتھ ہی شاہد بیٹی کو اجازت دیجئے اللہ حافظ